حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ہم ہی نے قرآن مقدس کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ محترم سامعین عوام، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وسیم رضوی نامی شخص نے قرآن مقدس کی مبارک آیات کی گستاخی کر کے پورے عالم کے مسلمانوں کے دلوں کو مجروح کیا ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہر سچے پکے ایمان والے کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن مقدس جیسا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ نازل ہوا ہے، ویسا ہی آج بھی موجود ہے۔ کروڑوں وسیم رضوی مل کر بھی قرآن مقدس کی ایک حرکت کو یا ایک نقطے کو بھی نہیں مٹا سکتے۔ 26 آیات تو بہت بڑی بات ہے۔ بہرحال وسیم رضوی نے ایک نہایت ہی گھٹیا حرکت کی ہے۔ میں وسیم رضوی کی اس گھٹیا حرکت پر اپنی جانب سے، پورے عالم کے مسلمانوں کی جانب سے، بالخصوص مسلمانانی کرنا اور علماء کرنا کی جانب سے بھرپور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔